السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر حکم کرو. ادا کو ملنے. ادا کو ملنے. کیا اے کوئی گال ہے؟ او نو اے ہنی دکان ہے. اچھا اے کو ایک سال تھی گئے بند ہے. نہیں کیوں کہ نہیں تھا تو آپ کو دکھانا ہے یہاں اتھا کر انہی پرچون دی دکان ہے بہو وڈا کاروبار ہے گھاٹا آئے ہوں بند کر گئے بہو کو ملوا آؤ اے جیتے گئے ہاں اے انہاں دے رہے اٹھ دی بعد پندرہ دی بعد کدھے کدھے تھا بیٹھا انہیں آج یہ تالا ہی تھا پینی یار میں کو حکم ملوا آؤ اے انہیں پوتر دا دے رہے اچھا وہ بھی کہنی بیٹھا انہیں پوتر کو نہیں ملنا فدا کو ملنے او فدا کو ملوے نا ای مسجد وچ نماز پڑھدا ہولو کانی انا بولو کتھا ملدی او اے انہیں پیو دی دکان ہے اچھا چھ سال پہلے انہیں پیو ہی تھا گوشت وچ نا او یار انہیں پیو کو جوڑ فدا کو ملوا آ ਇਵੇਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੂ ਪਿੱਛੂ ਆ ਪਿਆ ਤੂੰ ਨਾ ਘਰ ਕਿੱਥੇ ਆ ਇਹ ਦੇਖੋ ਓਏ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਪਿਓ ਜਾਂ ਦੂਸਰਾ ਜਾਨ ਅੱਛਾ ਇਹ ਉਹਨੇ ਮਤਰਾ ਬਿਰਾ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਓਏ ਮੇਰੇ ਕੋ ਫਿਦਾ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲਵਾ ਯਾਰ ਆਓ اے جیتے وے یہ گھر ہے اے گھر نہیں فدا حسین مدا حسین صدا حسین اے ترے بھران اے مدا حسین دا گھر یار فدا حسین دا گھر ڈھونڈنے آو Oh no. اے فدا حسین دے کپڑے دی دکان ہے اچھا اے بند کر گئے اوے فدا حسین کو ملنے یار میں کو تو تا رولی ودی مارنا چاندی کیا ہے میں کو بھی گرمی لگی ودی ہے نواں تون وی فدا کو ملوا نا مراد پرانا کدوا تالا جلو والا اپنے گھر کے نہیں اوہ میرا بھرا فدا حسین چھ مہینے تھیگن مر گئے تو اپنے گھر بن میں اپنے گھر بھی نہ پیا میں پورے جہان دے گلیاں پھوئی والوں کھنیاں کھڑی نا لہلا تینا مرادا ہے تینا